موضوع الدرس في فضيلة الدعوة إلى الله تبارك وتعالى سورة فصلت تفصيل ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا من دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميد. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغن إنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. سورة فصلت يا سورة حاميم سجدة میں الحمدللہ کہ جیسے آپ نے سابقہ آیات میں پڑھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قیامت کے دن کا منظر کہ قیامت کا دن ہوگا کفار مشرکین جب حساب کے لیے پیش ہوں گے اور وہ انکار کریں گے تو اللہ کے حکم سے پھر اس کے اعضاء اور جوارے جو ہیں وہ بھی گواہی دیں گے. ان آیات پڑھنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے یہ بھی ارشاد فرما دیا کہ جو ہم سے ہدایت چاہتے ہیں ہم ہدایت دیتے ہیں، جو سیدھا راستہ اختیار کرتے ہیں ہم ان کے لیے اچھے ساتھی، اچھے دوست، اچھے معاونین، اللہ کے فرشتے ملہمین بھیجتے ہیں. لیکن جو ہمارے راستے سے ہٹ جاتے ہیں، انبیاء کی تکذیب کرتے ہیں، پھر ہم ان پر بھی شیطان مسلط کرتے ہیں. یہ اللہ کا نظام ہے کہ مومن کے ساتھ ملہم ہے اور باقی سب کے ساتھ شیطان کریم ہے. اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے یہ بھی ارشاد فرمایا تھا کہ میرے محبوب ان حالات میں بھی اللہ کا قرآن سناتے ہیں، تو یہ بدبخت جب قرآن کا مقابلہ ہی نہیں کر سکتے، جواب ہی نہیں دے سکتے، کہتے ہیں شور کرو. کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کریں تم شور مچاؤ، تو جب آپ کی بات کوئی سنے گا نہیں، سمجھے گا نہیں، تو اثر کیا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا جتنا مرضی آئے شور مچا لو،
ہم کافروں کو بڑا دردناک عذاب چکھائیں گے، ہم ان کو پوری پوری سزا دیں گے ان کے برے اعمال کی جو انہوں نے کیے ہیں، اور یہ اللہ کے دشمن ہیں، اور ان کی جزا کیا ہے؟ جہنم، اور اس میں ہمیشہ رہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم کا ایک منظر بتلایا کہ قیامت والے دن جب کافر جہنم میں ہوں گے، جہنمی جہنم میں ہوں گے، مشرک جہنم میں ہوں گے، تو وہ کافر فریاد کریں گے کہ مولا ربنا ارنا الذین اضلانا من الجن والانس، جن لوگوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا ذرا ہمیں وہ تو دکھائیں، ہم ان کو آج رگڑیں، ہم تو جہنم میں پڑے ہیں، ان کو تو ہم نیچے لے جائیں۔ تو بہرحال یہاں تو جواب نہیں ہے، لیکن دوسری آیات میں جواب ہے۔ اللہ فرمائیں گے بدبخت سب جہنم میں ہیں اور سب کو ڈبل عذاب ملتا ہے۔ ان جہنمیوں کے واقعات بیان کرنے کے بعد پھر اللہ نے اپنے مومنین صالحین متقین کے بارے میں ذکر فرمایا کہ جو لوگ اللہ کی توحید کا اقرار کرتے ہیں ثم استقاموا، پھر اس میں جم جاتے ہیں، پھر موت تک تبدیل نہیں ہوتے۔ اسی لیے جیسے کہ حدیث مبارک میں آتا ہے کہ میرے آقا نے فرمایا تھا لا تشرک باللہ شیئن، اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا، ان کو تلتا اور رکھتا، چاہے تمہیں قتل کر دیا جائے یا آگ میں ڈال دیا جائے، شرک نہ کرنا۔ تو مومن کی شان یہی ہے کہ جب وہ کلمہ پڑھ لیتے ہیں تو پھر اسی پہ جم جاتے ہیں۔ اسی لیے آپ دیکھیں، تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کہ صحابہ لاکھوں کی تعداد میں ہیں، لیکن مرتدوں کا کوئی حوالہ اگر ملے گا تو دو تین چار، کہ جنہوں نے ایک دفعہ کلمہ پڑھ لیا پھر اسی پہ جم گئے، تکلیفیں برداشت کی، عذاب برداشت کیے، مارے کھائیں، انگاروں پہ لوٹائے گئے، ملک چھوڑنا پڑا، کبھی حبشہ گئے، کبھی مدینہ پاک ہجرت کی، لیکن اپنے دین پہ قائم۔ اور اسی طرح علماء فرماتے ہیں کہ عقیدے پہ بھی قائم رہے اور عمل پہ بھی قائم رہے، اللہ کی فرما برداری پہ بھی قائم رہے۔ تو جو لوگ ایسے ہوتے ہیں اللہ فرماتے ہیں، ہم ان کی شان بیان فرماتے ہیں، تکریم ہے کہ جب ان پہ ہم اپنے فرشتے بھیجتے ہیں، جب موت آتی ہے تو اللہ کے فرشتے آ جاتے ہیں۔ اور ایمان والے جب موت آئے نا، ان کو یعنی دوسروں کو پتہ نہیں ہوتا، لیکن ان کے سامنے وہ سارا منظر ہوتا۔ اور وما ذالک علی اللہ بعزیز، اللہ کے آگے کیا مشکل۔ آج بھی آپ دیکھ لیں، ایک آدمی ہے، ایک چھوٹا سا کیمرہ ہے، ایک چھوٹا سا موبائل فون ہے، اس پر آنکھ لگا کے وہ دیکھ رہے ہیں، ساتھ والا نہیں دیکھ رہا، اس کے سامنے ساری پکچر آ رہی۔ تو اگر انسان یہ چیزیں بنا کے دکھا سکتے ہیں تو خالق الانسان جو انسانوں کو بنانے والا ہے اس کے آگے کیا مشکل۔ تو وہ ملائکہ آتے ہیں اور ان کو آ کے تین باتیں کہتی ہیں، اللہ تخافو، تو مستقبل کا کوئی ڈر نہ کرو، خیر ہی خیر ہے، ولا تحزنوا، اور جن کو تم چھوڑ کے جا رہے ہیں ان کا بھی غم نہ کرو، سب کا محافظ اللہ ہے۔ اور تیسری بات کہیں گے ابشروا بالجنہ، اور تمہیں جنت کی مبارک ہو جس کا اللہ نے تم سے وعدہ کیا۔ تو اسی لیے یاد رکھو، علماء فرماتے ہیں، آپ پچھلے آیات میں اور سورتوں میں پڑھ چکے ہیں کہ جب بندہ مرتا ہے نا، موت آتی ہے تو گویا اس کی قیامت ہو جاتی ہے۔ اچھا، اگر مومن ہے تو گویا جنت شروع ہو گئی، اور کافر ہے تو جہنم شروع ہو گئی۔ اصل جنت جہنم تو مرنے کے بعد جب ہم اٹھیں گے ملے گی، لیکن موت کے ساتھ بھی ماشاءاللہ ابتدا ہو جاتی ہے، جیسے کہ اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے قوم نوح کے بارے میں بھی، قوم فرعون کے بارے میں بھی، کہ اغرقوا فادخلوا نارن، کہ غرق ہوئے اور پھر گویا کہ آگ میں داخل ہو گئے۔ تو معنی یہ ہوتا ہے کہ اصل جہنم تو جہنم ہے نا، یہ ابھی اس کا ایک نمونہ ہے، تو اب وہ قبر میں شروع ہو جاتا ہے۔ اگر کافر ہے تو عذاب شروع ہو گیا، اور مومن ہے تو رحمتیں شروع ہو گئی، قبر باغ جنت بن گئی، چاہے ہمیں نظر نہ آئے،
ضروری تو نہیں نا کہ ہمیں نظر آئے. ایک آدمی خواب دیکھتا ہے دونوں کٹھے میاں بیوی سوئے ہوئے ہیں, ایک خواب دیکھ رہا ہے میں کعبہ شریف میں طواف کر رہا ہوں, دوسرا خواب دیکھ رہا ہے کہ وہ مجھے مار رہا ہے. نہ اس کو اس کے خواب کا پتہ ہے نہ اس کو اس کے خواب کا پتہ. اچھا اور کبھی خواب ایسی حقیقت ہوتے ہیں کہ بندہ چیخیں مار کے اٹھ بیٹھتا ہے کہ مجھے کو مار رہا تھا, حالانکہ کوئی نہیں مار رہا ہوتا, وہ تو خواب ہے. تو اگر اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دکھا سکتے ہیں تو ان کے آگے کیا بعید ہے کہ وہ قبر کے اندر بھی نعمت دکھا دیں یا قبر کے اندر بھی عذاب دکھا دیں. اسی لیے یاد رکھیں کہ اللہ اپنے جتنے فرمان ہیں جتنے احکام ہیں ان کا ایک نہ دنیا میں دلیلیں دکھا دیتے ہیں. اس لیے آپ نے دیکھا ہے بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جن کے مرنے کے بعد ان کی قبر سے خوشبوئیں آ رہی ہیں, ان کی میت سے خوشبوئیں آ رہی ہیں. اسی طرح یعنی آپ حیران ہوں گے کہ جب مجاہدین شہید ہوتے ہیں تو اب کافر پریشان ہیں, کافر خود پریشان ہیں. ان میں یہود بھی ہیں, ان میں نصارہ بھی ہیں, ان میں لادین بھی ہیں, ان میں کمیونسٹ بھی ہیں, ان میں دہریہ بھی ہیں, وہ تو ایک کافروں کی ایک مستقل. وہ حیران ہوتے ہیں کہ یار یہ جو آدمی شہید ہوا 6 مہینے پہلے, اس کو غار میں پھینک کے چلے گئے, کوئی اس کی لاش کو نہیں لے گیا, آج اتفاقاً ہم آئے لاش بھی ٹھیک ٹھاک ہے, اس کو ہوا بھی کچھ نہیں ہے, اور پھر اس کے بدن سے خوشبو ایک قسم کی عجیب سی آ رہی ہے, اور ہمارا جو کافر مرتا ہے وہ تو 2 دن میں پھٹ جاتا ہے. تو کبھی کبھی اللہ نمونہ بھی دکھا دیتے ہیں, ضروری نہیں کہ ہمیشہ دکھائیں, کبھی کبھی ظاہر کر دیتے ہیں تاکہ لوگ ان کو پتہ چل جائے. جیسے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے بارے میں بھی آتا ہے کہ ان کی قبر مبارک سے بھی اللہ نے خوشبو جاری فرما دی, وہ حدیث رسول کی خدمت کی خوشبو تھی. اسی طرح حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ کے بارے میں بھی آتا ہے, حضرت محمد موسیٰ خان کے بارے میں بھی آتا ہے, عبد الرشید غازی کے بارے میں بھی آتا ہے, جو لوگوں نے کہا ہے ہم نے تو نہیں سنا ہے نہ دیکھا ہے, لیکن جب سینکڑوں آدمی ایک بات کریں تو وہ جھوٹ نہیں ہوتا, اس میں لازمی بات ہے کہ کچھ نہ کچھ حقیقت ہوتی. کہ بہرحال تو کہنے اچھا اسی طرح کبھی ایسا بھی ہوتا ہے, اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے, کہ اللہ عذاب کا نمونہ بھی دکھا دیتے ہیں کہ قبر سے آگ نکل رہی ہے, قبر سے سانپ نکل رہے ہیں, قبر سے بچھو نکل رہے ہیں. اور پھر سب سے بڑی گواہی میرے مدنی پاک کی ہے رحمت دو عالم کی, آپ گزرے آپ نے فرمایا انہما لیعذبان, یہ دو قبر والوں پہ عذاب ہو رہا. تو یہاں سے سمجھیں یہ پہلی منزل ہے کہ مرنے کے بعد روح نکلنے کے وقت سے دونوں نمونے دکھلانے شروع ہو جاتے ہیں, ملائکۃ الرحمہ بھی آ جاتے ہیں, اور اگر کافر ہے فاجر ہے اس کے لیے ملائکۃ العذاب بھی آ جاتے ہیں, اور پھر یہ سلسلہ جاری رہتا ہے قیامت تک کہ مومن کے لیے جنت کی طرف کھڑکی کھول دی جاتی ہے اور بتلا دیا جاتا ہے کہ تیرا گھر وہ ہے جہاں تم نے جانا ہے, ابھی تم نے زندگی ابھی تم نے وقت جو ہے وہ قبر میں گزارنا ہے, اور کتنا ہی اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. اور اسی طرح کافروں کے لیے حتیٰ کہ حدیث میں آتا ہے کہ ان کو فرشتے متارے کا بن حدید یعنی لوہے کے ہتھوڑوں سے مارتے ہیں الى آخر ہی. تو اللہ نے فرمایا تنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون, اور آگے فرشتے فرماتے ہیں کہ نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا, ہم ہی تمہارے ساتھی تھے دنیا کی زندگانی میں بھی, ہم تمہارے محافظ تھے, تمہیں بچانے والے, شر سے روکنے والے, خیر پہ لگانے والے, اسی طرح ہم آخرت میں بھی تمہارے ساتھی ہیں, ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے, ہم قبر میں بھی تمہارے ساتھی ہیں, اور جب قبر سے اٹھو گے تب بھی تمہارے ساتھی ہیں, اور پھر تمہیں جنت میں پہنچا کے تمہارا ساتھ چھوڑیں گے, ہماری دوستی بڑی پکی ہے جو اللہ کے لیے ہے. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, اور یہ بھی یاد رکھو کہ جنت میں تمہارے لیے ہر وہ چیز ہے جو تم چاہو گے, ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون, اور جو مانگو گے وہ تمہیں ملے گا. تو اب سارا الحمدللہ پڑھ چکے, جہنم کا ذکر بھی, جہنمیوں کا ذکر بھی, جنت کا ذکر بھی, جنت والوں کا ذکر بھی. اب ان آیات مبارکہ میں جو ہم نے تلاوت کی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ
الله وعمل صالحا وقال إنني وقال إنني من المسلمين. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتی ہیں ومن آسان, اس سے کون اچھا ہے قول میں, یعنی اس سے کوئی اچھا نہیں, ممن دعا الی اللہ, جو اللہ کی طرف بلاتا ہے, وعمل صالحا, اور خود بھی اچھا عمل کرتا ہے, وقال اننی من المسلمین, اور کہتا ہے اقرار کرتا ہے کہ میں اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر چکا ہوں, میں مسلمانوں میں ہوں. تو اب یاد رکھیں کہ اس کے بارے میں احادیث میں روایات مبارک آتی ہیں کہ ممن دعا الی اللہ سے کون مراد ہے. تو ایک حدیث مبارک میں تو یہ آتا ہے کہ یہ جو اذان دینے والے ہیں نا, یہ وہ ہیں جو اللہ کی طرف بلا رہے ہیں. ممن دعا الی اللہ, یہ اللہ کی طرف بلانے والے کہ اللہ اکبر اور حی علی الصلاح حی علی الصلاح, تو یہ اللہ کی طرف بلانے والے جو ہیں مؤذن ہیں. اسی لیے ایک حدیث مبارک میں بھی آتا ہے کہ قیامت والے دن اطولہم اعناقاً, اللہ کے نام پہ بلانے والے مؤذنین جو ہیں ان کی گردنیں بڑی اونچی ہوں گی. یہ معنی نہیں ہوتا کہ گردن لمبی کر رہے, شان ہوگا, شان ہوگا. آپ دیکھو نا کہ آدمی شان والا ہو تو اونچی گردن, اور مجرم تو وہ گردن اونچی کر ہی نہیں سکتا, وہ تو آنکھیں ملا ہی نہیں سکتا. تو معنی یہ ہوتا ہے کہ ان کو اللہ تبارک و تعالی شان عطا فرمائیں گے. تو جو لوگ اذان دیتے ہیں وہ بھی اللہ کی طرف بلانے والے. لیکن بعض علماء فرماتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ اذان دینے والے اللہ کی طرف بلاتے ہیں, لیکن اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ جو علماء بلا رہے ہیں, جو تبلیغ کا کام کر رہے ہیں, جو تدریس کا کام کر رہے ہیں, جو حدیث پڑھا رہے ہیں, جو تفسیر, وہ بھی تو سب اللہ کی طرف بلا رہے ہیں. تو لہذا مقصد یہ ہے کہ سارے کے سارے جو بھی کوئی اللہ کے دین کی دعوت دے, توحید کی دعوت دے, حضور کی رسالت کی دعوت دے, آپ کی سیرت اور اتباع کی دعوت دے, امر بالمعروف کرے, برائی سے منع, سب اللہ کی طرف بلانے والے. ان میں مؤذنین بھی ہیں, ان میں اذان. اب یہ مانا تو نہیں کہ مؤذنین تو ہوں لیکن امام نہیں ہے. امام بھی تو قرآن پڑھ رہا ہے, نماز پڑھ رہا ہے, سب لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف لگا رہا ہے. تو مانا یہ ہے کہ جب مؤذن کا اتنا بڑا مرتبہ ہے تو امام کا کیا ہوگا. جب صرف اذان دینے والے کا یہ مقام ہے تو قرآن پڑھنے پڑھانے والے کا اور تفسیر کا اور حدیث کا اور دعوت والوں کا کیا مقام ہے. تو یہ معنی ہے ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. اب اگلی بات کو یاد رکھیں, اللہ فرماتا ہے اللہ کی طرف بلانے والا وعمل صالحا, اور خود بھی اچھے عمل کرے. معنی یہ ہے کہ سب سے پہلے, اس لیے علماء لکھتے ہیں کہ پہلے آدمی کو کامل فی ذات ہی پھر مکمل لغیر ہی, پہلے اپنی ذات میں تو کمال پیدا کرے نا. جب اپنی ذات کامل ہوگی تب کسی دوسرے کو کمال کی طرف بلا سکتا ہے نا. تو اگر خود ہی کامل نہ ہو تو کسی دوسرے کو کیسے کامل بنائے گا. اس لیے علماء استدلال کرتے ہیں کہ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے میرے آقا اور میرے آقا کے ساتھ ایمان والوں پر پہلے پہلے نماز تہجد کا حکم دیا, یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. اللہ نے فرمایا میرے محبوب کھڑے ہو جاؤ, ساری رات جاگے, بس تھوڑا سا حصہ آرام کر لے, پھر تھوڑی رعایت کی, اچھا آدھی رات آرام کریں, آدھی رات عبادت, پھر تھوڑی رعایت کی, اچھا دو حصے آرام کریں, ایک حصہ عبادت کریں, اور قرآن کو سنوار کے پڑھیں, بنا بنا کے پڑھیں, ادائیگی کے ساتھ پڑھیں, ہر ہر حرف کو ادا کر کے پڑھیں. ورتل القرآن ترتیلا,
کیوں وجہ کیا ہے, یہ کیوں تیاری ہو رہی ہے؟ انا سنلقی علیک قولا ثقیلا, میرا بدنی ہم آپ کو اس لیے تیار کریں کہ ہم نے آپ پہ وحی بھیجنی ہے, بڑی شان والا کتاب قرآن اتارنا. تو سب سے پہلے یاد رکھیں کہ آدمی کو اپنی ذات کو پہلے کامل کرے, جب تک خود کامل نہیں ہوگا کسی دوسرے کا مکمل کیسے بن سکتا ہے. تو یہی وجہ ہے, یاد رکھیں کہ پہلے دور میں جب صحابہ کا تو خیر دور ہی نرالا ہے نا, وہ تو خیر القرون ہے نا, صحابہ تابعین تبع تابعین, وہ تو خیر القرون کا دور ہے. اس کے بعد بھی جو لوگ تھے محدثین مجتہدین فقہا قراء علماء اولیاء, اس کی وجہ یہ تھی کہ ایک ایک بندے نے جا کے لاکھوں بندے مسلمان کر لیے. وجہ یہ ہے کہ وہ خود بھی اس پہ کاربند تھے اور خود بھی کامل تھے, تب دوسرے کے کمال کا ذریعہ بنے. اور آج وجہ کیا ہے, آپ دیکھیں یونیورسٹیاں ہیں, کالج ہیں, بڑے بڑے کلیات ہیں, جامعات ہیں, معاہد ہیں, معابد ہیں, مساجد ہیں, اور بڑے سجے ہوئے فانوس لگے ہوئے ہیں, لیکن آج ایک بھی ہدایت پہ چلنے والا بندہ پیدا نہیں ہوتا, ایک بھی محدث پیدا نہیں ہوتا, ایک بھی مفسر پیدا نہیں ہوتا. کیوں؟ جو پڑھانے والا ہے وہ تو خود اللہ کا بندہ باہر نکل کے سگریٹ پیتا ہے اور اندر بخاری پڑھا رہا ہے, تو اثر کیا ہوگا جی؟ خود داڑھی مڈاتا ہے اور لوگوں کو اسلامیات پڑھا رہا ہے, تو کیا اثر ہوگا؟ پروفیسر ہے جی, کس کا جی؟ اسلامیات. وہ داڑھی مڈا کے کھڑا ہوا اسلامیات کا پروفیسر ہے. وہ پھر اس پہ بھی دلائل دے, او جی داڑھی کوئی ایسی بات تو نہیں ہے نا, بات تو ایسے بھی ہے کہ وہ حضرت یہ مولویوں نے داڑھی داڑھی میں رکھا, وہ سارا کو دین داڑھی میں رکھا ہے. بھائی دین داڑھی میں نہیں رکھا ہے, داڑھی دین میں رکھی ہوئی ہے. دین داڑھی میں نہیں رکھا ہوا ہے, لیکن دین کے اندر داڑھی موجود ہے. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے, ایمان سے کہیں تو میں, کسی لڑکے سے محبت ہوتی ہے, کسی لڑکی سے محبت ہوتی ہے, آدمی کہتا ہے وہی بات کروں جس سے وہ ناراض نہ ہو جائے, میرا محبوب ناراض نہ ہو جائے, اس کو یار یہ بات بری لگے گی, ایسا لباس پہنوں کہ اس کو برا نہ لگے, ایسا کپڑا پہنوں کہ اس کو نفرت نہ آ جائے مجھ سے. ایک انسان کے لیے اتنا محنت کرتے ہو اور محمد مصطفیٰ کی داڑھی پہ طنز کرتے ہو, کوئی آدمی میں کچھ حیا بھی تو ہو, کچھ شرم بھی تو ہو, اور ایک مسئلہ بھی دماغوں میں رکھ لو. ایک ہے داڑھی نہ رکھنا, یہ گناہ ہے, منڈانا جو ہے یہ گناہ کبیرہ ہے, اور ایک ہے داڑھی پہ اعتراض کرنا, وہ بندہ کافر ہو جاتا ہے, نکاح ختم ہو جاتا ہے, آگے اولاد اولاد زنا ہوگی, لکھ لو کسی مفتی سے جا کے فتوا دے. یہ جیسے کہہ دیتے ہیں نا صبح کسی کے بعد جاؤ آج کل بڑے آدمیوں کے پاس, وہ جی بڑا ضروری کا, انہوں نے کہا چھوڑو یار میں نے ابھی شیو نہیں کی کیسے نکلوں, چھوڑ دیکھو نا ابھی میرے بال گندے لگ رہے ہیں. یہ کہنے سے ایمان چلا جاتا ہے کہ محمد مدنی کی سنت کو گندا کہہ رہے ہو, کیا کر رہے ہو؟ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ پہلے کامل بنو گے تو مکمل بنو گے نا. اس کی ایک مثال دیتے ہیں کہ ایک اللہ کے ولی تھے, ان کے پاس ایک بڑھیا عورت آئی, آ کے رونے لگ گئی, انہوں نے کہا کہ حضرت مہربانی کریں, میرا پوتا ہے وہ اتنا گڑ کھاتا ہے خدا کا بندہ, دانت خراب ہو گئے, ڈاکٹر کہتے ہیں بیمار ہو جائے گا, اتنا میٹھے کھانے سے اس کو شوگر بلا پکڑ لے گی, اور وہ ہر وقت ڈلی ہاتھ میں رکھتا ہے, چپ ہی نہیں کرتا, کھاتا رہتا ہے. آٹھ لگنا اچھا بی بی کل آنا دعا کریں گے. او میں چلی گئی, تو جو شاگرد تھے ان نے کہا حضرت ایک تو بوڑھی عورت بیچاری لکڑی ٹیک ٹیک کے پہنچی, آپ نے بھی ان کو پیشی دے دی جیسے کہ وہ افسر پیشی دیتے ہیں, کل آنا تمہاری مثل سنیں گے, دعا کرنی تھی دعا کر دیتے, بیچاری کی جان چھوٹ جاتی, اب پھر کل دھکے کھا کے آئے گی. انہوں نے فرمایا خدا کے بندے صبح میں نے روٹی گڑ سے کھائی تھی, مجھے شرم آئی, کیسے اس کو نصیحت کروں دعا کر, میں تو خود گڑ کھا کے بیٹھا تھا, تو جب میں نے خود کھایا ہوا ہے دوسرے کے لیے کیسے دعا مانگوں؟ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ آج کل اثر جو نہیں ہوتا اس کی وجہ یہی ہے, اس کی وجہ یہی ہے کہ لاکھوں مسجدیں ہیں, مدرسے ہیں, نمازیں ہیں, سپیکر ہیں, تقریریں ہیں, انٹرنیٹ ہیں, ویب سائٹ ہیں, لیکن جناب مجاوے کوئی بدلا ہو, زمین جمبد نہ جمبد گل محمد, ابھی تقریر سن رہے ابھی گانا سن رہے,
ایک ہی وقت میں بیٹھا ہوا ہے ماشاءاللہ، یعنی وہاں تقریر بھی سن رہا ہے، جھوم رہا ہے ماشاءاللہ، حضور کی نعت ہو رہی ہے جھوم رہا، دو سیکنڈ کے بعد گانا آ رہا ہے، عورتیں ڈانس کر رہی ہیں، وہاں بھی ماشاءاللہ جھوم رہا ہے. پتہ نہیں یہ کیسا مسلمان ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون، اور کیا کہہ سکتے. اسی لیے اللہ نبوت جو ہے 40 سال کے بعد دیتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ اللہ اپنے انبیاء کو تیار کرتے ہیں اس بوجھ اٹھانے کے لیے کہ انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشئة اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا. اللہ نے فرمایا میرے مدنی، رات کی عبادت جو ہے یہ نفس کو کچلنے والی ہے، اور دل اور زبان کی موافقت کا وقت ہوتا ہے. دل میں تو آدمی مشغول ہے نا، ادھر دیکھ رہا ہے ادھر دیکھ رہا ہے، رات کو اکیلا کھڑا ہے، کوئی نہیں ہے دیکھنے والا اللہ کے سوا، اور پوری قرآن کی طرف توجہ ہے. تو یہ رات کی تہجد، رات کی عبادت اس لیے یاد رکھیں، حضرت مسروق ہیں، حضرت عمیر ہیں، اور بڑے بڑے اولیاء اللہ ہیں جو 1000 رکعت پڑھتے تھے. اللہ اکبر. صحابہ کہتے ہیں کہ حضور پاک نے رمضان المبارک میں 1 رات تراویح پڑھائی، سلسل لیل، رات کا ایک حصہ گزر گیا. یعنی اگر 9 گھنٹے کی رات ہے تو 3 گھنٹے دوسری رات فرمایا نصف اللیل، آدھی رات تک پڑھائی، اور تیسری رات فرمایا کہ اتنی دیر ہو گئی کہ ہم جب گھر دوڑے تو جلدی کی کہ کہیں روزے کا وقت ختم نہ ہو جائے، ساری رات کھڑے ہیں محمد مصطفیٰ. بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ اذا دخل العشر شد من اذره وایقظ اهله واحیا لیله، کہ جب رمضان کے آخری 10 دن آ جاتے حضور بیویوں سے توجہ بھی ختم کر دیتے، گھر والوں کو بھی جگاتے، اور ساری رات محمد مصطفیٰ جاگتے. ہاں یہ ایسے نہیں ہے، یہ ایسا نہیں ہے، گوڑ نہیں ہے حضرت کہ بس 2-4 نعتیں یاد کر لو اور گلے میں رنگین اور سنگین کپڑے ڈال لو اور عاشق سے، تو جناب رگڑے لگتے ہیں تب جا کے بندہ عاشق بنتا ہے، ایسے تھوڑا بنتا ہے. یہ تو عاشق رسول جنہوں نے بنے ہیں نا ماشاءاللہ، اللہ اکبر، ساری ساری رات. یعنی بعض ائمہ کرام نے 40 سال تک عشاء کی نماز سے فجر کی نماز پڑھی، ساری رات جاگ رہے ہیں. یہ کوئی کھلونے نہیں ہے کہ ایسے کوئی پیر بن جائے. آج کل تو بڑا آسان کام ہے نا جی، علم نجوم کے 2-4 کتابیں پڑھ لو، یہ ہاتھ دیکھنے والی بھی 2-4 رکھائیں شکھائیں، سمجھ لو پیر بن جاؤ، بس صرف ایمان چلا جائے گا، پیری چل پڑے گی. ایمان تو انشاءاللہ رخصت ہو جائے گا جب تم علم نجوم سیکھو گے، علم جعفر سیکھو گے، سحر سیکھو گے، جادو سیکھو گے، لیکن پیری بڑی چمکتی ہے ان باتوں سے. اچھا ایک پیر صاحب تھے، وہ پتہ نہیں مر گیا ہے پتہ نہیں زندہ ہے، وہ کوئی اور عجیب آدمی تھا. اس کا جو کمرہ تھا نا جی، اس کمرے کے چاروں طرف دروازے تھے، ادھر سے بھی ادھر سے بھی ادھر سے بھی ادھر، اور ہر دروازے کے باہر ان کے جوتے وغیرہ تیار رکھے رہتے تھے. اور وہ خلیفے کہتے تھے بھی چونکہ حضرت پڑھتے ہیں ذکر میں مشغول ہوتے ہیں تو پتہ نہیں لگتا، کبھی ادھر سے نکل جاتے ہیں کبھی، پھر جوتا نہ ڈھونڈنا پڑے، تو اس لیے ہر جگہ ہم جوتے رکھ دیتے ہیں، جہاں سے نکلیں گے پہن لیں گے. اس نے جو اس کا خاص خلیفہ تھا نا، اس کو سمجھایا ہوا تھا کہ جو لوگ آئے نا پہلے کسی غرض کے لیے، ان سے پوچھا کرو بھی کیوں آئے ہو، کیا بات ہے. انہوں نے کہا جناب 20 سال ہو گئے، شادی ہوئی ہے، بچہ نہیں ہوتا. تو جو اس نے کہا بچوں کی دعا کرائے آئے نا، تو گیٹ نمبر 1 سے بھیجنا، اور جو مقدمے کے لیے آئے ان کو گیٹ نمبر 2 سے بھیجنا، جن کے کوئی رزق کا پرابلم ہے ان کو 3 سے بھیجنا، جن کے گھر میں جھگڑے وگڑے ہیں 4 سے بھیجنا. تو وہ جناب اسی ترتیب سے ان کو بھیجتے کہ بھئی آپ کا نمبر لگ گیا لیکن خیال کرنا نمبر 1 سے جانا ہے. وہ اندر داخل ہو تو پیر صاحب دیکھتے بچے لینے کے لیے آ گئے، شرم نہیں آتی میرے پاس، یہاں کو مارکیٹ ہے بچوں کی. بس جناب وہ تو پھر قدموں میں گر گیا نا حضرت، اتنا پہنچا ہوا بزرگ ہے کہ ابھی میں نے بات ہی نہیں کی بتا دیا. آ جاتے ہیں بچہ لینے کے لیے، میں نے یہاں مارکیٹ کھولی ہوئی ہے، میرے پاس سٹاک ہے، کوئی الماری کھولو نکال لو ایک بچہ. او حضرت معاف کر دیں مہربان. اچھا اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے.
چلو تعویذ لکھ دیں گے تو باہر خلیفے کو جا کے اس تعویذ کی بڑی ہوتی ہے نظر دینی پڑتی ہے، وہ ذرا خلیفے کو دے دینا، بس تم غریب آدمی لگتے ہو، تم صرف 5,000 دے دینا کافی ہے، وہ ہم نے تھوڑا کرنا، ہم تو جنوں کو دیتے ہیں نا، موکل کو، اس کو بھیجیں گے نا تمہاری بیوی کو حمل کرنے کے لیے. انا للہ و انا الیہ، اور لوگ بھی ان بدبختوں کے معتقد ہوتے ہیں. جتنے بڑا جھوٹا ہوگا نا جی، یعنی انٹرنیشنل فراڈیا، کہ حضور مجھے خواب میں آتے ہیں اور کہتے ہیں ٹکٹ کا انتظام کرو میں تمہارے مدرسے میں آ رہا ہوں، لوگ پاگل ہیں. اللہ نبی کو معراج پہ بلاتا ہے تو انبیاء انتظار کرتے ہیں، بدبخت تیرے لیے ٹکٹ چاہتے تھے حضور؟ کوئی عقل کرو. لوگ جناب دیکھیں گے سبحان اللہ، حضرت ایسا عالم ہم نے دیکھا ہی نہیں ہے. اور جب قرآن کی تفسیر بیان کرتا ہے، آج تک ہم نے ایسی تفسیر سنی نہیں، وہ تو ساری روایات شاذ بیان کرتا ہے، کیوں سنو تم؟ وہ تو وہ تفسیر کے قول ہیں جو مردود ہیں، ان کو کہتے ہیں اقوال شاذہ، یعنی علماء اس کو نقل ہی نہیں کرتے. ان میں سے وہ قول نقل کر دے گا، آپ کہیں یار بڑی نئی بات کی ہے مولوی صاحب نے، آج تک کسی عالم نے نہیں کی. وہ عالم غلط بات کیوں کرے؟ اس نے تو پیری بنانی ہے نا، وہ تو غلط کرے گا. ایک اور بھی آپ کے ملک میں پیر صاحب تھے، قافلہ جاتا تھا گاڑیوں کو، ان کے جاتے جاتے اشارہ کرتے جلدی گاڑی روکو، گاڑی روک کے بھاگتے، وہاں جا کے ایسے کر کے کھڑے ہوتے، ایک گھنٹہ کھڑے رہتے، پھر آتے رو رہے ہیں اور کپڑے سے چہرہ پونچھ رہے ہیں، آگے بیٹھ جاتے. کیا بات ہے؟ ان کا سرکار دو عالم جا رہے تھے ملنے کے لیے گیا تھا، پھر حضور میرے ساتھ باتیں کرتے رہے ایک گھنٹہ. اتنا بڑا جھوٹ. اور یار صحابہ شہید ہو گئے، حضور وہاں تو نہیں گئے. بی بی عائشہ اور حضرت علی کی جنگ ہوئی، 10,000 صحابہ شہید ہو گئے. حضرت علی حضرت معاویہ کی جنگ ہوئی، ہزاروں صحابہ، لیکن حضور وہاں تو تشریف نہیں لے گئے کہ سلو کرا دیں، بھی کیوں لڑ رہے ہو؟ عقل کرو. اللہ ہے، پتہ نہیں ہم قیامت میں خدا کو کیا جواب دیں گے. ٹھیک ہے، ابھی تو دنیا ہے نا، مدد کر رہا ہوں. کو سوچتے ہوں گے یار توبہ کر رہی ہے، اللہ کے بندے توبہ کی توفیق بھی اللہ دے گا تو کر لیں گے نا، جب توبہ کی توفیق ہی نہ دے زبانیں بند کر دے تو کیا کریں گے؟ اس لیے قرآن کہتا ہے کہ پہلے اپنا بھی عمل کرتا ہو، خود عمل نہ کرے گا. وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، کبھی اچھائی اور برائی برابر نہیں ہو سکتے. اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، اگر تمہیں کوئی دکھ پہنچائے، برائی پہنچائے، تم بھلائی کے ساتھ جواب دو. فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ، جب تم اس کی برائی کا بدلہ احسان سے دو گے، جو تم اور اس کے درمیان میں جو دشمنی ہے، اللہ اس کو دوستی میں بدل دیں گے. وَكَأَنَّهُ وَلِيٌّ، وہ تمہارا دوست ہوگا. حَمِيمٌ، سخت گہرا دوست، جو تمہارے لیے دکھ محسوس. وَمَا يُلَقَّاهَا، لیکن یہ مقام ہر کسی کو نہیں ملتا کہ برائی کا بدلہ بھلائی سے دے، عصا کا بدلہ احسان سے دے، گالیوں کا بدلہ دعا سے دے، یہ ہر کسی کی بس نہیں. وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا، یہ مقام ان کو ملتا ہے جو صبر کرتے ہیں. وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ، اور یہ نہیں ملتا اس کو مگر جس کا بہت بڑا نصیبہ ہے خیر میں. وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ، اگر شیطان کی طرف سے وسوسہ آئے، اس کا کوئی علاج نہیں مگر فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، اللہ سے پناہ پکڑو. اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اللہ تبارک و تعالی کی ذات ہے، وہ سننے والے بھی ہیں
وہ جاننے والے بھی ہیں اور وہ اپنے بندوں کی حفاظت کرنے پہ بھی قادر ہیں. اللہ ہمیں بھی ہر شر سے محفوظ فرما. اللہم احفظنا واحفظ اہلنا اولادنا اخواننا اخواتنا ازواجنا ذریاتنا بیوتنا وبیوت المسلمین عن الشرور والفتن ما ظہر منها وما بطن. کہتا ہے جی کہ جو نمازیں زندگی میں قضا ہو گئی ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, شمار ہی نہیں کر سکتا میں. ہاں جی بالکل, واقعی بڑا مشکل کام. اللہ کے بندے ایک آسان سی بات, ایک دن میں کتنی نمازیں ہیں؟ ہاں جی پانچ. مہینے میں کتنی بڑی؟ او یار بولو تو صحیح, مہینے میں کتنے ہو گئی؟ 150. 150 سمجھیں گے وہ 150 والے بیٹھے ہیں آگے, یہ تو 80 والے بیٹھے ہیں. 150 ہو گئی ایک مہینے میں, سال میں گن لو کتنا ہو گئی, 1800. کتنے سال نہیں پڑی, گن لو. کون سا مشکل, کون سی پھانسی پہ لٹک گیا ہے کہ حساب نہیں ہو سکتا؟ نیت بد ہو تو پھر بہانہ بھی سیار, پھر بڑے بہانے. جب نماز ہی نہ پڑھنی ہو پھر بڑے بہانے ہیں. دیکھا نہیں اچھے خاصے نوجوان ہوتے ہیں ماشاءاللہ, سوٹ پہنے ہوئے, کہو نماز, کہتے ہیں کپڑے خراب ہیں, کوئی حیض آیا ہوا ہے تمہیں, تمہارے کپڑے خراب ہیں, یا تمہیں اسی سوٹ میں بدبخت احتلام ہو گیا وہی پہن کے پھر رہے ہو نہ, آخر کپڑے کیسے خراب ہو گئے, یا تمہیں بواسیر لگی ہوئی ہے, ان کو خون ہے, کیا ہے بہانا؟ یاد رکھو کہ نمازیں جو قضا ہو جائیں سب سے پہلا علاج یہ ہے کہ توبہ کرو. چونکہ بعض ائمہ یہ فرماتے ہیں کہ حقوق اللہ جو ہیں وہ توبہ سے معاف ہو جاتے ہیں, حقوق العباد جو ہیں وہ معاف نہیں ہوتے. وہ کہتے ہیں اگر آدمی توبہ کر لے تو اگر 70 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, شرک معاف ہو جاتا ہے, کفر معاف ہو جاتا ہے, تو وہاں جو غلطیاں ہم نے کی ہیں, نمازیں چھوڑی ہیں, وہ بھی معاف ہو جاتے ہیں. لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس مسئلے میں بڑے سخت ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ بالکل معاف ہو جاتے ہیں, لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر حضور کی نماز قضا ہوئی ہے تو آپ نے قضا پڑھی ہے یا کہا بھی استغفار کر لو. امام صاحب کہتے ہیں کہ بھائی دین لانے والا محمد مصطفیٰ ہیں, سرکار دو جہاں ہیں, آپ نے قضا پڑھی, آپ کی نماز قضا ہو گئی, آپ کی خندق کے موقع پہ نمازیں قضا ہو گئی, آپ نے ساری نمازیں قضا دہرائیں. تو اب وہ کہتے ہیں کہ معنی یہ ہے کہ اگر قضا پڑھنے کی ضرورت نہیں تھی, حضور فرما دیتے استغفر اللہ پڑھو, سبحانک اللہ وبحمدک اللہ من یستغفر و اتوب الیہ, خلاص چلو. لیکن جب آپ نے قضا پڑھی ہے تو اس کا معنی ہے کہ قضا پڑھنی ہوگی. وہ کہتے ہیں یہ اچھا فلسفہ ہے کہ کسی کا 1 لاکھ دینا ہو وہ تو نہ دو, اگر 10 روپے دینے ہیں تو دے دو. وہ کہتے ہیں یہ اچھا بات ہے کہ یعنی اگر 2, 4, 5 نوازے ہیں وہ تو قضا پڑھ لو, لیکن 200 ہو تو پھر نہ پڑھو. وہ کہتے ہیں اچھی بات, یہ تو وہی ہو گیا نا کہ قرضہ زیادہ دینا ہو تو مکر جاؤ, تھوڑا دینا ہو تو دے دو. وہ بڑے سخت ہیں, وہ تو کہتے ہیں مرنے کے بعد بھی جو نوازے رہ گئے ہیں فدیہ ادا کرو. کہتے ہیں نماز تو اصل ہے, عمادت دین ہے. نماز تو مومن اور کافر کے درمیان میں فرق جو ہے وہ نماز ہے. اسی لیے حضور نے فرمایا الصلاۃ عمادت دین, من اقامہا فقد اقام الدین ومن حدمہا فقد حدم الدین, کہ نماز جو ہے وہ تو دین کا ستون ہے. جیسے ستون کھڑا ہے دیوار کھڑی اور چھت دھڑام سے نیچے گر جائے گی, اسی لیے امام احمد ابن حنبل فرماتے ہیں کہ ایک نماز چھوڑنے والا جو ہے وہ کافر ہو جاتا ہے. اس لیے بہرحال بعض ائمہ کے نزدیک صرف توبہ کافی ہے, لیکن امام صاحب بڑے سخت ہیں. وہ فرماتے ہیں توبہ بھی کرے وہ گناہ معاف ہوگا, لیکن ادا کرنی پڑے گی نماز. وہ فرماتے ہیں کہ توبہ کرنے کا یہ فائدہ ہوگا کہ جو چھوڑا ہے نا قضا کیے, کیوں کیا؟ کہتا ہے ایک مجبوری بیمار تھا, اب معذور تھا,
ورنہ گناہ معاف ہو جائے گا توبہ سے، لیکن ادا کرنا پڑے گا کہ یہ ایسی چیز ہے کہ صرف توبہ سے. دیکھو نا جی، اب مثلا ایک آدمی نے حج کیا، حج کرنے کے دن وہ عرفات سے پہلے احرام کی حالت میں میاں بیوی نے جمع کر لیا، حج فاسد ہو گیا کہ نہیں؟ لیکن قضا کرے گا یا نہیں کرے گا؟ ایک آدمی نے طواف شروع کیا، طواف تو نفل ہے، طواف نفلی طواف ہے، لیکن جب شروع کر دیا واجب ہو گیا. اب اس نے دو تین طواف چکر کیے، دیکھا یار رش بڑا ہو گیا، میں تو پھنس گیا، طواف چھوڑ دیا تو قضا کرنا ہوگا. اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ نمازیں ہر حال میں قضا. کہتے ہیں جی کہ ظہر کی نماز میں امام صاحب برآمدے میں ہوتے ہیں اور مطاف میں جگہ خالی ہوتی ہے، تو امام صاحب خود برآمدے میں ہیں تو مطاف میں کیوں ہوں؟ ظہر کی نماز میں امام کھڑے ہوتے ہیں جہاں اذان ہوتی ہے مقبری کے نیچے. اچھا، اگر عصر میں کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ امام دروازے کے قریب ہوتے ہیں اور میدان خالی ہوتا ہے، پھر صفیں ہوتی ہیں دور، لیکن امام کے پیچھے صفیں ہیں یا نہیں ہیں؟ مسئلہ سمجھو، یہ بڑا مغالطہ لگتا ہے لوگوں کو. بھائی ایک دیکھیں، یہ ہے امام، امام کے پیچھے صفے ہیں یا امام یہاں اکیلا کھڑا ہے، ہم وہاں ڈیڑھ میل دور کھڑے ہیں، تو یہ ہمارے اور امام کے درمیان میں فاصلہ ہے، وہ ناجائز ہے. لیکن اگر امام کے پیچھے ایک صف ہے، دو ہیں، تین ہیں، باقی دور ہیں، تو اب باقی صفوں کا فاصلہ ہے، امام سے فاصلہ نہیں، امام کے پیچھے تو کھڑے ہیں لوگ، تو بہرحال نماز ہو جاتی ہے. لیکن افضل یہ ہے کہ اتصال ہونا چاہیے صفوں، یہ افضل ہے، اولا ہے کہ صفیں زیادہ دور دور نہ بنائیں، اتنی دور ہو کہ ایک نمازی کا فاصلہ ہو، بس کوشش یہ کہ باقی نماز ہو جاتی. کہتے ہیں جی کہ نماز جنازہ کی تکبیر پہ جو ہاتھ اٹھاتے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے کوئی حدیث مبارک ایسی نہیں ملی جس میں حضور نے حکم دیا ہو کہ جنازے کی تکبیر پہ ہاتھ اٹھاؤ. بہرحال اگر ہو کسی عالم کے پاس یا آپ کو مل جائے تو مجھے بھی لکھے، میں بھی عمل کروں گا جب حدیث آ جائے، سبحان اللہ. اور اس لیے ان کے نزدیک تو ہاتھ نہیں اٹھائے جاتے، لیکن حنابلہ رحمہ اللہ دوسری نماز پہ قیاس کرتے ہیں کہ دوسری نماز میں چونکہ وہ رفع یدین فرماتے ہیں تو یہاں بھی فرماتے ہیں. حلال چیز کھانے کی کس حد تک تحقیق کرنی چاہیے؟ جتنا اللہ کا ڈر ہو، جتنا ڈر زیادہ تحقیق زیادہ، ڈر نہیں ہے تو بس بسم اللہ پڑھو اور نکل جاؤ جو بلا بھی ہو. تم خود فیصلہ کرو تمہارے اندر اللہ کا کتنا ڈر ہے. جن کے دل میں ڈر ہے نا حضرت، وہ بھوکے رہ جاتے ہیں لیکن حرام نہیں کھاتے. بڑے بڑے علماء ہم نے دیکھے ہیں کہ چنے جو ہے نا جی، چنے وہ ساتھ رکھ لیتے تھے، اگر ان کو شبہ ہو جاتا نا کہ جس گھر میں دعوت ہے اس گھر کی عورتیں نماز نہیں پڑھتی، وہ کھانا نہیں کھاتے تھے. کہتے بے وضو اور بے نمازی عورت کا کھانا ہم نہیں کھاتے. تھوڑے چنے کھائے، پانی پیا، چلے گئے. کوئی ایک دن میں آدمی مر تو نہیں جاتا یار. ہم آٹھ بہن بھائی ہیں، ہمارے والد صاحب نے اپنی زندگی میں بڑی بیٹی جو شادی شدہ ہے وعدہ کیا تھا کہ تمہیں حج کراؤں گا، لیکن والد فوت ہو گئے. فوت ہو گئے، اللہ کی مرضی، کوئی بات نہیں. اب بھائیوں کے ذمے کچھ نہیں ہے، لیکن اگر بھائی پیسے اکٹھے کر کے اپنے باپ کی ایک تمنا پوری کر دے تو بڑا اجر ہوگا، بڑا ثواب ہوگا، لیکن ان پر لازم کوئی نہیں. کہتے ہیں جی کہ ہمارے ہاں کوئی نئی تنظیم ہے سلطان العارفین، حضور کے بعد قیامت تک وہ کہتے ہیں کہ سلطان ساتھ آئیں گے. یہ سارے فرضی قصے ہیں نا، قرآن ہے نا حدیث ہے. سلطان کا مانا بادشاہ، تو ابھی پانچ آ چکے، دو آنے ہیں نا، وہ کچھ تو دین کا بھلا کریں، کافروں کو ماریں. وہ سلطان، ان کو کہو نا کہ جناب کو سلطان طاقت دکھاؤ، یہودی کو مارو، کافروں کو مارو، تم صرف ہمیں مارنے کے لیے آئے ہو. یہ مسجدوں میں جو لکھتے ہیں یا رسول اللہ، یہ غلط ہے. یا حرف ندا ہے، ادھر ہوتا ہے یا اللہ، ادھر یا رسول اللہ، تقابل ہے. اسی کا نام تو شرک ہے، اور شرک کیا ہوتا ہے؟ لکھنا ہے لکھو محمد الرسول اللہ، لکھنا ہے لکھو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ یہاں دیکھیں نا، پورے حرم میں آپ کو نظر آئے گا اللہ جل جلالہ،
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یا حرف ندا ہے, ندا اللہ کے سوا کسی کے لیے نہیں. کہتے ہیں جی کہ چیز جسٹس بحال ہو گیا, اچھا ہو گیا, تم دعا کرو اللہ اس کو عدل و انصاف کی توفیق دے. بہرحال یہ ہے کہ میری ان سے ملاقات بھی ہے ایک دفعہ, لیکن میں نہیں جانتا کہ وہ بہر صورت دعا یہ کرو, باقی کوئی ایسی بات, اصل بات دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں انصاف کی توفیق دیں. بس ہمارے ذمہ یہ ہے کہ ہم دعا کریں. انسان ہے, وہ بھی تو انسان ہے نا جی. لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے, ایک بات یاد رکھو, اگر آپ کے ملک میں یا کسی بھی ملک میں جہاں اس انصاف آ جائے گا اللہ کی رحمت آئے گی, اور جب تک عدل نہیں ہوگا ظلم ہوگا, آپ الٹے لٹک جائیں, کوئی چیز کا انتظام نہیں ہو سکتا. ورنہ حضرت کون سی مشکل بات ہے نا, ہم تو مولوی لوگ ہیں نا, چھوٹا منہ بڑی بات, ہماری تو کوئی سنتا ہی نہیں نا, نہ ہم آگے کہیں بات پہنچا سکتے ہیں, نہ الحمدللہ کسی جماعت یا کسی پارٹی سے تعلق ہے. ورنہ ایمان سے کہیں, اب آپ کے ملک میں یعنی 40 روپے کلو چینی, خدا کا قہر ہے, آٹا نہیں ملتا. میں کہتا ہوں آج جناب عدالت پکڑ لے نا جن کے پاس سارے سٹور پڑے ہوئے ہیں, دو چار کو الٹا لٹکا دو, اگر کل ٹھیک نہ ہو جائے جو مرضی آئے مجھے گالیاں دینا. لاکھوں ٹن گندم پڑی ہوئی ہے, وہ پڑی رہے گی, نہیں دیں گے. جب گل جائے گی, کیڑے پڑ جائیں گے, پھر بیچیں گے. بجلی نہیں جی, بجلی نہیں جی, کیوں نہیں ہے جی, وہ مشینیں بند ہیں, چلا ہی نہیں رہے. کیوں نہیں چلا رہے ہو جی, پیسے نہیں ملے ہمیں. ٹھیک ہے, ان کو پیسے دلا, ان کو نہیں چلاتے ہو, لٹکا دو ذرا. یہی بات تھی نا کہ حجاج ابن یوسف جب آیا تو پہلا جو اس نے خطبہ دیا نا, ٹھیک ہے بڑا ظالم تھا, ظالم ہذہ الامت, لیکن ایڈمنسٹریٹر دیکھیں وہ کیسا تھا, کہ اس نے جناب جب آیا نا تو عربی طریقے سے رومال باندھتا تھا نا, تو رومال ایسے ڈاٹھا باندھا ہوا تھا, آ کے آسا پکڑ کے کھڑا ہو گیا. آگے مسجد تھی جامع بھری ہوئی, 40,000 بندہ بیٹھا ہوا تھا. اچھا لوگوں نے کہا کہ پتہ نہیں کیسا گورنر آ گیا ہے, بےچارا ڈر کے مارے بول ہی نہیں سکتا, زبانی گنگ ہو گئی ہے, مجمع دیکھ کے چھپ کر کے سنتا رہا. تھوڑی دیر کے بعد اس نے کہا کہ انا ابن تلا و جلا سنایا متا امامت تعریفونی. کہنے لگا بکواس مت کرو, جب میں ڈاٹا کھولوں گا تمہیں پتہ لگ جائے گا کہ میں کون ہوں. ڈاٹا کھولا تو ہزاروں آدمی چیخ مار کے بے ہوش ہو گئے کہ حجاج آ گیا. اور اس نے کہا سنو, آج کے بعد کوئی دروازہ بند نہیں کرے گا, آج کے بعد کوئی دکان بند نہیں ہوگی, رات کو کوئی اپنے مال مویشی پہ پہرا نہیں دے گا, جس کی چوری ہو جائے رپورٹ کرے میں ادا کروں گا. ایک سال میں ایک رپورٹ ہوئی کہ ایک آدمی کا یہ جیب والا چھوٹا رومال گر گیا, کسی نے اٹھا لیا, وہ کھڑا ہو گیا. اس نے کہا جناب میرا رومال گر گیا, وہ کسی نے اٹھا لیا. اس نے کہا دروازے بند کرو مسجد کے بند. انہوں نے کہا چور اپنے آپ کو ظاہر کرے گا تو میں 30,000 آدمی کو قتل کر دوں گا. چور کھڑا ہو گیا, اس نے کہا جناب رومال میں نے اٹھایا تھا. انہوں نے کہا 30,000 بندہ جو مرے ہیں اس سے بہتر ہے میں ایک تو مروں. اس نے کہا کیوں؟ سڑک پہ پڑا تھا, تیرے باپ کا تھا, سڑک پہ پڑا تھا, تم نے جا کے جمع کیوں نہیں کرایا چوکی پہ, غلطی ہوگی. انہوں نے کہا ہاتھ کاٹ لو, ایک رومال چار آنے کا ہاتھ کاٹ لو, پھر چوری ہوگی. یار تمہارے ہاں تو اندھیر ہے, دو چار بڑے بڑے جو مگر مچھ ہیں نا, چوروں کو نہ پکڑو, چوروں کی نانی کو پکڑو جو چور پیدا کرتی ہے. ایک چور کو مارو گے, جننے والی تو بیٹھی ہے نا پیچھے, دو تین ٹھیک کر دو, پہنچا سکتے ہو آواز تو پہنچا دو. دیکھو نا اس میں تو کسی پارٹی کا جھگڑا نہیں نا کہ بجلی ملے, اس میں تو کسی پارٹی کا جھگڑا نہیں کہ آٹا سستا ہو, اس میں تو کسی پارٹی کا جھگڑا نہیں کہ چینی سستی, اتنی شوگر ملے ہیں سارا سٹاک پکڑ لو, کل ہو جائے گی 20 روپے. دیکھو تجربہ کر کے دیکھو, فقیروں کی بات بھی مان کے دیکھ لو اگر چلتی ہے تو. ویسے ہماری انہوں نے قسم کھائی ہوتی ہے کہ مولوی کا احترام کرو, پروٹوکول دو, ان کے لیے کھڑے ہو جاؤ, کار کا دروازہ کھول کے حضرت شیخ کو بٹھاؤ, لیکن بات نہ ماننا. انگریز لکھی ہے باقاعدہ, اس کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے, بلیو بک پڑھا کریں نا آپ. ہمارے موضوع اسکول میں ایک موضوع ریاضی بھی ہے, میں سونے کے پہلے باپ کو ختم کروں گا. والد صاحب کے بعد چلا گیا, دیر ہو گئی, تو بہرحال ایسی یہ کوئی بات نہیں ہوتی, لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی یوم, یہ کوئی قسم نہیں, وہ قسم ہوتی ہے جو عمدن کسی اہم چیز کے لیے کھائی جاتی ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کیسا امامہ پہنتے تھے میں نے دیکھا ہی نہیں, نہ کبھی ملا نہ اس زمانے میں پیدا ہوا. بہرحال حضور کو سفید پسند ہے تو لازمن آپ بھی سفید پہنتے ہوں گے. حضور پاک نے فرمایا کہ مردوں کے لیے لباس سفید, عورتوں کے لیے رنگدار.
اگر اقامہ ہے اس میں فوٹو ہے نماز کوئی ہے وہ تو ہم نے اندر بند کر کے رکھا ہوا ہے نا, فوٹو بنانا ویڈیو بنانا بالکل جائز نہیں. ماں باپ فوت ہو جائیں, بھائی کمانے والا ہو, کوئی ہمیں اللہ واسطے پیسے دے دے لے لیں, لیکن تم خود کیوں نہیں کماتی ہو؟ انہیں پیسے ذرا حرام کھا دیکھا نا, پھر ساری زندگی بھیک مانگتے رہو گے. مسجد نبوی مدینے میں جا کر مسجد نبوی میں کیا درود پڑھو, نماز پڑھو, قرآن پڑھو. اگر عورت مسجد میں آئے حیض ہو جائے نکل جائے بس, ٹیلی فون پر کوئی نکاح نہیں ہوتا. والدین کے لیے عمرہ کریں بالکل کریں. میں اپنی بیوی کو چھوڑنے کی نیت بھی نہیں کرتا نا, مجھے شک, کیسے دماغ میں خیال ہے کہ شاید تو میں دوبارہ نکاح کر رہا ہوں. پھر نکاح کے بعد پھر جو آپ کو دوبارہ شک پڑ جائے, پھر سے تیسرا نکاح کرو گے, پھر شک پڑ جائے, پھر چوتھا نکاح کرو گے. کوئی شک وق نہ کرو, کچھ نہیں ہے, تمہاری بیوی بیوی ہے, ٹھیک ہے. اگر پھر بھی تمہارا شک نہ جائے تو بیوی کو کہو روزانہ تمہیں تھوڑا سا ٹھیک کیا کرے. شک ہو گیا نکاح دوبارہ کرے گا, کیوں شک ہو گیا بھائی؟ ہم پشاوروں سے آ رہے تھے, احرام ہمارا صندوق میں رہ گیا, جتنے سے احرام باندھا ایک بکری دم ادا کریں. آ عمرے پہ رہے تھے, جو چیز اصل تھی وہ بھول گئے, یاد کیا رہا تمہیں؟ میں نے 5 لاکھ روپیہ منگوایا, بہرحال 5 لاکھ منگاؤ, 10 لاکھ جتنا قرضہ ہے اتنا ادا کرو. چٹکی چٹکی بال کافی نہیں ہوتے, دم پڑ جاتی ہے, اس طرح پھرواؤ یا سارے بال جو ہیں ان کا پورے سر کا چوتھا حصہ کٹ جائے. بغیر والدین کی اجازت کے نکاح نہیں ہوتا. اگر کوئی آدمی کمپنی سے کام جلدی کروا دے پیسے لے, وہ رشوت ہے, حرام ہے. اگر آدمی نے وتر نہیں پڑھے کہ تہجد میں پڑھوں گا لیکن نہیں پڑھ سکا, قضا کرو, کیونکہ احناف کے نزدیک وتر واجب ہیں اور حنابلہ کے نزدیک وتر سنت ہے, نہ بھی قضا کرے تو کوئی حرج نہیں, لیکن امام صاحب فرماتے ہیں واجب ہے ہر حال میں قضا کرے. ہاں اگر کوئی استانی ہے قرآن پڑھانے والی, ایام حیض میں ہاتھوں پہ دستانے وغیرہ رکھ کے حرف دکھا دیتی ہے بچی کو تاکہ قرآن نہ بھول جائے, تو بعض علماء اجازت دیتے ہیں, لیکن افضل یہی ہے کہ نہ پڑھے. بہن کا جو داماد ہے وہ تمہارا محرم نہیں ہے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. صلى الله تعالى على خير خلقه.